अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। आईसीएसबी प्रिपरेशन की लेक्चर सीरीज़ में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में हम जो बात करेंगे वो ये करेंगे कि आईसीएसबी बेसिकली वहाँ पर आपसे क्या मांगती है, क्या वो आपसे डिज़र्व कर रही होती है और आपको इसकी प्रिपरेशन क्या करनी है, और मुख्तलिफ़ जो हमारे कैंडिडेट्स के फेलियर्स होते हैं वो नॉट रिकमेंडेड होते हैं, तो उसके पीछे क्या वजूहात होती हैं। तो ये बेसिकली मैं ख़ुद से नहीं बता रहा, बल्कि ये अगर आप आईसीएसबी की साइट के ऊपर चले जाएँ तो वहाँ पर भी आपको गाइडलाइन में यही चीज़ें देखने को मिलती हैं। सो बताने का मकसद सिर्फ़ ये था कि थोड़ा-सा आपको आइडिया हो जाए कि आप में क्या कुछ चीज़ें होनी चाहिए, तो आप ईज़िली जो है वो आईसीएसबी क्वालिफ़ाई कर सकते हैं। तो इन चीज़ों के ऊपर अगर अमल किया जाए तो हर एक जो है वो आसानी से वहाँ पर जाके रिकमेंड हो सकता है। तो वो चीज़ें क्या हैं? सबसे पहली चीज़, वो तो सबको पता है कि फ़ेथ ऑन अल्लाह दैट यू विल बी रिवार्डेड। कि सबसे पहली चीज़ तो आपके ज़हन में बस यही होनी चाहिए कि भई मैं अल्लाह पे यकीन हो कि भई बस मैं जो मेहनत कर रहा हूँ इसका मुझे सिला ज़रूर मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा जो वो चीज़ें जो कि आईसीएसबी आपसे एक्सपेक्ट कर रही होती है, वो क्या चीज़ें हैं? सबसे पहली चीज़ उसमें आ जाती है अपीयरेंस, ठीक है। अ, वो हम कहते हैं ना, सुनते रहते हैं कि फर्स्ट इंप्रेशन इज़ द लास्ट इंप्रेशन। सो पहला इंप्रेशन आपका जो है वो गुड होना चाहिए। और ये कैसे इंक्रीज़ होता है? ये आपके डिबेट्स में हिस्सा लेने से, ये आपके दोस्तों में बैठे हुए डिस्कशन करने से, प्रैक्टिस करने से जो है वो आपका इंप्रेशन बेहतर से बेहतर हो सकता है। बेसिकली जब आप लेक्चरेट के लिए जाते हो जीटीओ के सामने, तो वो जीटीओ आपको वहीं पर से ही ऑलमोस्ट तकरीबन मोर देन 50% आपको जज कर लेता है कि ये बंदा कैसा है, ठीक है। पब्लिक स्पीकिंग का जो टास्क है आपका लेक्चरेट का, आपको 2 मिनट का एक टॉपिक दिया जाता है और आपने उसके ऊपर आके बोलना होता है। तो वो 2 मिनट मेरे ख़्याल से उसके लिए काफ़ी होते हैं, आपकी अपीयरेंस को जज करने के लिए। आपके इंप्रेशन बता रहे होते हैं कि ये बंदा जो है वो पॉज़िटिव है, नेगेटिव है, लोगों के सामने बोल सकता है, नहीं बोल सकता, अपनी बात जो है वो आगे डिलीवर कर सकता है, नहीं कर सकता। सो अपीयरेंस से ही मेरे ख़्याल से बाकी तमाम चीज़ें, लीडरशिप या जितनी भी और क्वालिटीज़ होती हैं एक लीडर में, तो वो जुड़ी होती हैं। सो अपीयरेंस आपकी अच्छी होगी, आपकी ड्रेसिंग अच्छी होगी, तो ज़ाहिर-सी बात है आपकी इंप्रेशन भी अच्छा पड़ेगा, आपका आपका बाकी जितना कुछ आगे वाली जितनी चीज़ें हैं वो सारी इसके ऊपर डिपेंडेंट है। दूसरी चीज़ उसमें आ जाती है सेल्फ़ कॉन्फिडेंस। सेल्फ़ कॉन्फिडेंस से क्या मुराद है कि बंदा वहाँ पे जो है वो कन्फ्यूज़ ना हो। बंदा जब बात कर रहा हो तो वो काँप ना रहा हो, और जो है वो इधर-उधर ऐसे ना देख रहा हो जिस तरह के बंदा बिल्कुल जो है वो अपना सेल्फ़ कॉन्फिडेंस बरकरार ना रख पा रहा हो। सो सेल्फ़ कॉन्फिडेंस भी कैसे इंक्रीज़ होगा? तो वो ज़ाहिर-सी बात है, उसके लिए भी आपकी जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस होगी, आप जितनी ज़्यादा अपने लेक्चरेट के टॉपिक्स की मिरर के सामने, अपने वालिदैन, अपने सिबलिंग्स के सामने उस चीज़ की प्रैक्टिस करेंगे, तो कल को जाके आप बड़े ही कॉन्फिडेंट होंगे। और इसका अंदरूनी तौर के ऊपर भी बड़ा गहरा ताल्लुक है कि आप जब, ज़ाहिर-सी बात है, जब आपको ख़ुद के ऊपर फ़ेथ होता है, अल्लाह के ऊपर फ़ेथ होता है और आपको डर नहीं होता फेलियर का, तो फिर तब जाके आप जो है वो बड़ा अच्छा कुछ जो है वो कॉन्फिडेंस बरकरार रख पाते हो। फिर इसके बाद एकेडमिक एबिलिटी है। एकेडमिक एबिलिटी से क्या मुराद है यहाँ पे आपके, कि आपकी अ, इसमें अब इतना वो नहीं होता कि आपसे वो जो है वो बहुत कोई गहरे क्वेश्चन जो है वो पूछ लेता है जो कि आपको ना आते हों। अब मैं था तो चूँकि मेरी बीएस पॉलिटिकल साइंस थी, सो मुझसे बिल्कुल ही बेसिक सवालात पूछे गए पॉलिटिकल साइंस के हवाले से। तो बेसिक्स ही पूछे जाते हैं एकेडमिक से। हम अगर एक बंदे को अगर एकेडमिक के बेसिक्स ही पता नहीं है, तो उसके लिए मतलब कोई चांसेस नहीं होते, ज़ाहिर-सी बात है। उसे यही जो है वो फिर जीटीओ जो है या डिप्टी के इंटरव्यू में वो क्लियर हो जाता है कि भई ये बंदा इस काबिल नहीं है। सो बेसिक एबिलिटी, एकेडमिक एबिलिटी जो है वो आप में अच्छी होनी चाहिए। इंग्लिश के हवाले से भी आप मतलब बोलते हुए ग्रामेटिकली कुछ ना कुछ हद तक ठीक हों, कोई सेंस दे रहे हों आपके सेंटेंसेस। और इसके अलावा मैथ जो है वो बहुत ज़्यादा इसमें जो है वो सवालात पूछे जाते हैं डिप्टी इंटरव्यू में। मैथ्स के कोई मुश्किल सवालात नहीं होते, बस एवरेज सवालात होते हैं, लाइक परसेंटेज के, डिस्टेंस वगैरह के। अब ज़ाती तौर पे मैं बताऊँ तो मुझसे भी पूछा गया था, और वो सवाल सिर्फ़ एक ही पूछा गया था लेकिन आसान था। तो वो कुछ यूँ था कि भई अगर एक जहाज़ जो है वो 600 माइल पर आवर की स्पीड से जा रहा है, तो वो फिर 10 मिनट में कितने किलोमीटर तय करेगा, ठीक है? तो
جب آپ یہ کر لیں تو پھر اس کے بعد کامنٹ میں اپنا آنسر بھی چھوڑ دیجیے گا۔ تو ایکیڈیمک ایبیلٹی کے بعد آپ کے پاس آ جاتا ہے چوتھا، وہ ہے کمیونیکیشن سکلز۔ آپ اپنی بات کو کیسے ڈیلیور کر پا رہے ہو، آپ کی کمیونیکیشن سکل اسٹرانگ ہیں یا نہیں ہے، آپ اپنی بات جو ہے وہ آگے منوا سکتے ہو یا نہیں منوا سکتے، اس میں کتنی مطلب جو ہے وہ لیڈرشپ شو ہو رہی ہے آپ کی کمیونیکیشن سکل میں، آپ ایک لیڈر کی طرح بول رہے ہو یا نہیں بول رہے۔ کل کو آپ کو ایک فوج کا آفیسر بنایا جائے گا تو آپ اس میں کیسے آگے پرفارم کرو گے، کمیونیکیشن کو اپنی بات آگے کیسے ڈیلیور کرو گے۔ تو یہ چوتھا تھا۔ پانچواں اس کے بعد پھر آ جاتی ہے آپ کی لیڈرشپ، ٹھیک ہے۔ لیڈرشپ تو بہت ہی اہم ہے، اور یہ وہاں پر آپ کے پاس جو ہے وہ کمانڈ ٹاسک سے لے کر آپ کی ہر ایک جگہ جو ہے وہ چیک ہو رہی ہوتی ہے کہ ایک ایز اے لیڈر یہ بندہ جو ہے وہ کیسے کام کر رہا ہے۔ پھر اس کے بعد چھٹا آ جاتا ہے آپ کے پاس فٹنس، ٹھیک ہے۔ فٹنس، فزیکلی فٹنس کی بات ہو رہی ہے، چونکہ آپ کے وہاں پر آبسٹیکلز بھی ہوتے ہیں، وہاں پر بھی آپ کی فزیکل فٹنس جج ہو جاتی ہے۔ اوورآل باقی بھی ہر جگہ پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ یہ بندہ فزیکلی کتنا اسٹرانگ یا فٹ ہے۔ تو اس کے لیے آپ کو چاہیے ڈیلی بیسس کے اوپر آپ ورک کریں، اور نہیں تو رننگ تو کم از کم کیا ہی کریں۔ پھر اس کے بعد ایک اور چیز آ جاتی ہے موٹیویشن، ٹھیک ہے۔ موٹیویشن کہ یہ بندہ کتنا زیادہ موٹیویٹڈ ہے تو پھر یہ اگر ٹاسک پرفارم کر رہا ہے اور ٹاسک اسے ایک دفعہ پرفارم نہیں ہوا تو یہ ڈیڈیکیشن شو کرتا ہے یا نہیں کرتا، یا اسے چھوڑ دیتا ہے وہیں پہ، یا یہ خود کتنی ذاتی طور کے اوپر کوشش کر رہا ہے اس چیز کو سالو کرنے کی، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد پھر آپ کے پاس اویئرنیس آ جاتی ہے۔ اویئرنیس سے کیا مراد ہے کہ جتنے کرنٹ افیئرس چل رہے ہیں، ہارڈ برننگ ٹاپکس ہیں کرنٹ افیئرس میں، ڈیفینس ایشوز ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کیس اگر آپ پی ایف میں جا رہے ہو تو آپ کو پی ایف کی جو نئے جو اپڈیٹس ہیں وہ آپ کو پتہ ہونی چاہیے، آپ کو کچھ نہ کچھ اس کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے کہ کرنٹلی جو آپ کے پاس موجودہ دور کے اندر کون سے ہم جیٹس یوز کر رہے ہیں، کوئی نئی انوویشنز اس میں آئی ہیں تو وہ کیا کچھ ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھی آپ سے وہ جو ہے وہ ایکسپیکٹ کر رہا ہوتا ہے۔ تو آخر میں مطلب یہ تمام چیزیں جتنی بھی ہیں وہ صرف اور صرف آپ سے کیا چاہتا ہے، وہ بیلنس چاہتا ہے ان تمام چیزوں میں، ٹھیک ہے۔ ہاں ایک چیز اور بھی رہ گئی، وہ یہ ہے کہ ایموشنل پیٹرن، کہ یہ بندہ جو ہے وہ ایموشنلی کتنا بیلنسڈ ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ سے وہ سوال پوچھتا ہے آپ کے فیملی ریلیٹڈ، آپ سے پرسنل کویسچنس پوچھتا ہے، تو اس میں بھی وہ یہی چیز جج کر رہا ہوتا ہے کہ بھئی آپ کو مختلف قسم کی سچویشنز دی جاتی ہیں جس میں اینگر کنٹرول کے حوالے سے یا اور بھی بہت کچھ، انشاءاللہ ہم ساتھ ساتھ وہ چیزیں تمام کریں گے۔ سو بیسیکلی یہ وہ چیزیں تھیں جن میں آپ سے آئی سی ایس بی کے تینوں ڈائمینشنس میں سے جو ہے وہ بیلنسڈ اپروچ چاہیے ہوتی ہے، وہ بیلنسڈ مانگ رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کن چیزوں میں؟ آپ کے سوشل بیہیویئر میں کہ آپ کتنے بیلنسڈ ہیں، نہ تو ان کو وہ جس طرح آخر میں جب سارے ٹاسک کمپلیٹ ہو گئے تو ہمیں ایک سینئر سائیکالوجسٹ آئیں، انہوں نے ایک بات کی، بڑی مزے کی بات کی انہوں نے، کہ ہمیں نہ تو یہاں پہ کوئی فرشتے چاہیے اور نہ ہی بالکل جو ہے وہ بالکل جس میں کچھ ہو ہی نہیں، ٹھیک ہے، ہمیں ایک بیلنسڈ پرسنالٹی چاہیے۔ تو بیلنس پرسنالٹی سے مراد یہ ہے کہ اب آپ میں یہ بھی نہ ہو کہ یہ کوالٹیز آپ وہاں پر بالکل ٹاپ کی شو کریں کہ بھئی ہاں ہم تو بس میں تو بہت بڑا لیڈر ہوں، یا میں تو بہت ہی زیادہ ہارڈ ورکنگ ہوں، مجھ سے زیادہ ہارڈ ورکنگ تو کوئی ہے ہی نہیں، یا سوشل بیہیویئر میں بس مجھ سے تو اور کوئی ہے بھی نہیں سوشل بیہیویئر میں اوپر، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیزیں، اور اب اگر ادھر ہم بات کریں تھوڑی سی کہ بھئی کیوں فیلئر کی، اس کی کیا وجوہات ہیں، کیوں جو ہے وہ لوگ ناٹ ریکمینڈڈ ہوتے ہیں، اتنی کم ریشیو ہے ریکمنڈیشنز کی، تو وہ یہ ہے، سب سے پہلی چیز تو ہے وہ لیک آف فیتھ ہے، ٹھیک ہے، خود پہ بھی اور اللہ پہ بھی۔ دوسری چیز لیک آف کانفیڈنس ہے، کانفیڈنس ہی نہیں ہوتا، بندہ اپنی بات کو آگے ڈیلیور ہی نہیں کر پاتا۔ تیسری چیز ہمارے پاس ہے میکنگ پرسنالٹی، ٹھیک ہے۔ تو میکنگ پرسنالٹی سیم یہی بات کہ وہ میں آپ کو بتاؤں، جو سائیکالوجسٹ تھیں، سینئر سائیکالوجسٹ تھیں، تو وہ یہی بتا رہی تھی کہ بھئی آپ نیچرل رہتے نہیں ہو، جو سائیک کے جتنے ٹیسٹ ہوتے ہیں اس میں آپ نیچرل نہیں رہتے، اور نیچرل نہیں رہتے تو اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے کہ ہمیں وہاں پہ آپ کی پرسنالٹی کو جج کرنے میں کافی زیادہ مسئلہ آ رہا ہوتا ہے، اور مسئلہ آ رہا ہوتا ہے تو ظاہر سی بات ہے وہ ناٹ ریکمینڈ ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ لیک آف پرپس، کسی کو پرپس ہی پتہ نہیں ہوتا،
ٹھیک ہے کہ بھئی میں کیا کر رہا ہوں کیا نہیں کر رہا، میں کس لیے آگے ادھر ISSB تک آیا ہوا ہوں۔ بس وہ وہیں بات کہ ایک ہی سوال اگر ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کیوں جوائن کرنا چاہ رہے ہو، تو جی مجھے شوق ہے، ٹھیک ہے، یا میں ملک کے لیے اپنی جان دینا چاہتا ہوں، یا مجھے شہادت کا شوق ہے، یا میں ملک کو سرو کرنا چاہتا ہوں، تو یہ بہت پرانی باتیں ہو گئی ہیں۔ سو اپنا ایک پرپس اس میں سے نکالیں، تو نیچرل رہیں، فیتھ رکھیں اللہ کے اوپر، اور اپنی محنت جاری رکھیں، انشاءاللہ ضرور اس کا جو ہے وہ آؤٹ کم آپ